Assalamu alaikum, beautiful people. Welcome to another vlog. Hope you guys are fine and well. Umeed hai sare takne sunne le theek thaak ho so. Allah taala tusan ki sehtiyabi de, sehtiyabi naal lambi zindagi de. Te takne sunne le ki mari tarfon rosh dil to raidani ne tarfon welcome to a new vlog. And aaj na vlog pata nahi is kuch is tarah aaya jamia adriya vich quran khani rakhi gayi hai. ਅਸਾਂ ਨੇ ਪੀਰ ਜਿਹੜੇ ਪੀਰ ਸ਼ਬੀਰ ਅਲੀ ਸ਼ਾਹ ਗਿਲਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੇ ਭਾਈ ਉਹ 4 ਸਾਲ ਹੋਏ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਦੁਨੀਆ ਪਰ ਪਰਦਾ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ ਅਤੇ ਕਰੋਨਾ ਨੇ ਦੌਰਾਨ ਉਸ ਦੁਨੀਆ ਪਰ ਪਰਦਾ ਫਰਮਾਈ ਗਏ ਸੀ 2020 'ਚ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਚੌਥਾ ਸਾਲਾਨਾ ਖਤਮ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਜਮੇ ਦਰਿਆ 'ਚ ਕੁਰਾਨਹਾਨੀ ਵੀ ਹੋ ਸੀ ਅਤੇ ਨਾਲ ਕੁਝ ਛੋਟੀ ਮੋਟੀ ਮਹਿਫਲ ਵੀ ਹੋ ਸੀ ਅਤੇ ਉਸਨੇ ਵਿੱਚ ਚਲੋ ਤੁਸਾਂ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਰਹੇ ਅਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਕੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਦੁਆ 'ਚ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹਨਾਂ ਕੀ ਯਾਦ ਰੱਖੇ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਬੰਦੇ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਪਰਦਾ ਫਰਮਾਏ ਚੁੱਕੇ ਹਨ ਖਾਸ ਤੌਰ ਪਰ ਫਲਸਤੀਨ ਵਾਲੇ ਕੀ ਦੁਆ 'ਚ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾਦ ਰੱਖੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਬਿਹਤਰੀ ਕਰਿਆ ਉਹਨਾਂ ਕੀ ਗਾਇਬਾਨਾ ਮਦਦ ਅਤਾ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਸ ਲਈ ਵੀ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਕੋ ਪੜ੍ਹਿਆ ਸੁਰੂ ਯਾਸੀਨ ਇੱਕ ਪੜ੍ਹੀ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਕੀ ਬਖਸ਼ੀ ਉੜੋ ਅਤੇ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਪਲੀਜ਼ ਫਲਸਤੀਨ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰ ਦੁਆ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਬਿਹਤਰੀ ਕਰਿਆ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋਏ ਰਿਹਾ ਉੱਥੇ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਪਰਦਾ ਫਰਮਾਈ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਕੀ ਦੁਆ 'ਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਜ਼ਰੂਰ ਰੱਖੇ ਠੀਕ ਹੈ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਜਾਮਿਆ ਦਰਿਆ 'ਚ ਉੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਮਹਿਫਲ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰਨੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਦੁਆ 'ਚ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾਦ ਰੱਖੇ ਮਸਜਿਦ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ
जिंदा है जिस रोज दे होल थी दिल कमन उस रोज गम खार गम नाकदा है आलम शाती लख दुरूद सुनो जिरा शाह जमीन अफलाकदा है हे हल करी मुश्किल सख्त देई रब्बा अपनी जात दावास ताई तेरी सिफत कदीम रहीम साया पाक जात सिफात दावास ताई दाए मुहयो कयो मुजात तेरी उस पाक हयात दावास ताई आलम गम दे दम ती दूर रखी उस राज दी रात दावास ताई खे खाक हो दे जड़े लोक सचे बूंदा फजल दिया उन्ना ते दाज काज सुहाग दियास रखन सिद्धक नाल जो तानियां दियानी गफलत वाले आंदे कम बिगड़ जांदे गल्ला सिद्धियां पुठियां बन आलम शाह दना फरमागे मंजा सुतियां दिया कटे जंदिया जी मुजुर्म खता हजार कीते आसी मुजुर्म दा सरदार हमें दले बाज मशहूर बदकार नामी बेनंग नामोस बेआर हमें मौका लड़ाते नीलड़े पैर मेरे अपने की शर्मसार हमें दाता कुल जहान तू साया आलम मगता नीच गवार हमें ये याद रखी एक गल सच्ची ताबिया बनी तू पाक रसूल वाला के फल दियास रखन मंगा कम जलूम जहूल वाला आलम शाह रसूल दिने किताबे सब छद तेरा फुजूल वाला सल्लल्लाहु अलैका या
आस तांगी प्यारा है
تنهائی
خلوت میں عجب انجمن آرائی. درود پاک. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. گئے بدھیرے بدھیرے مم ہو
محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللہ وبرکاتہ. چون چون کے بارگاہ رسالت معاف بدرگاہ رحمت للعالمین کی بارگاہ کریم میں، بارگاہ ناز میں حدیعہ صلاة و سلام حدیعہ درود پڑھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سید رام محمد والان سید رام محمد ربان میرے کرم کرم فرما ساتھیو، پی بھائیو، دوستو، بچو، کافی عرصے کے بعد یہ میرا آپ سے سلسلہ تحافظ ہے. میں آپ سے مخاطب ہوں بڑی دور بیٹھ، اور یہ بڑا عجیب سا ایک موضع ہے کہ آپ لوگوں نے نعمان شاہ جی صاحب نے سب نے دل کے بڑے پیر صاحب کے ڈر بلا بلند کے درجات کے لیے سلسلہ دعا کر دیا ہے. اللہ کریم آپ کو بھی اجر عطا فرمائے، برکت عطا فرمائے، برکت عطا فرمائے. بات یہ ہے کہ میرے آقا کریم نے فرمایا کہ میری امت جو ہے یہ امت مرحومہ ہے، رحمت والی امت ہے، رحمت والی امت ہے، جس کا تجربہ کچھ یوں کسی نے کیا تھا کہ زندہ ہے، جاوید ہے اللہ والوں کا گروہ، امت مرحوم ہو سکتی ہے، مٹ سکتی ہے. آقا کریم کی جو امت ہے یہ رحمت والی امت ہے. اور پھر اس میں وہ لوگ جو صراط الذین انعمت علیہم، اس کی مستحق ہے، اس کی مستحق ہے، انعام یافتہ ہے، جن کو اللہ کریم نے دوبارہ امتیاز دیا، وہ لوگ اس وقت بھی زندہ تھے، آج بھی زندہ ہے، قیامت کی صبح تک وہ بھی زندہ، ان کے نام بھی زندہ، ان کے کام بھی زندہ. نام بھی زندہ، جتنے بزرگان دین آپ لیں اول سے لے کے آخر تک، صحابہ پاک تک، دیکھیں صوفیاء کی صف میں نہایت العظم، العظم تابعین میں العظم ایک ہستی ہے جن کا نام ہے حضرت خواجہ اویسی کرنی. اب جہاں جہاں نام چلے گا آپ کا نام ضرور آئے گا. آقا کریم نے ان کو نوازا، دور بیٹھ کے نوازا، اور یہی کمال تھا میرے رسول کا کہ کسی کو پاس بٹھا کے نوازا، کسی کو دور بٹھا کے نوازا، اور کسی کو گھر بیٹھ کے بٹھائے نواز دیا. اور خواجہ اویسی کرنی کو تو یہاں تک نوازا کہ آپ نے اپنے جو نہایت ہی مقرب خلفاء میں تھے ان میں سے دو کو تعین کیا کہ یہ تم دونوں جاؤ، جس میں حضرت سیدنا عمر فاروق پاک ہے، حضرت مولا مرتضیٰ ہے. آپ یہ بڑے غور سے تلاش کر رہے ہیں کہ آپ تو آپ نے ان کو سلیکٹ کیا کہ جاؤ اور یہ میرا پیارا ہم جو ہے یہ ان کو جا کے دیا. تو باہر کیا بات چلبی سی ہے، مگر قصہ یہ ہے کہ تاریخ میں ان کا نام زندہ ہے. اور بہت سارے معاملات کچھ ایسے بھی ہیں، بس حضرت مولا مرتضیٰ کی دو
आराम कर रहे हैं, एक सुनिश्चित श्लोक में है, एक अफगानिस्तान में मिराज शरीफ में है, ये हजरत अली पाक जहां आराम फरमाए। इसी तरीके से हजरत ख्वाजा अवैसी करनी सरकार की भी तीन आराम गाह है, जो तीन जगहों पर आराम फरमाए और जगह से फैज मिल रहा है। तो अल्लाह के महबूब बंदे, महबूब के महबूब बंदे और अल्लाह के महबूब बंदे। फिर अल्लाह करीम का शाद है कि वो लोग जिन्होंने मेरी रजा की खातर रात की ना सर्दी देखी ना गर्मी देखी, अपने कमरों को, अपने कंधों को अपनी चारपाई से, बिस्तर से जुदा कर लिया सिर्फ मेरी रजा के लिए, वो लोग हैं जो अल्लाह की बारगाह में भी नजम है, अच्छा की हजूरी है, सारी मंजूरी है। उनमें से प्रियाए काबिलीन की हस्तियां हैं जो उस वक्त भी नाम भी जिंदा, काम भी जिंदा। अब मैं सोचता हूं इसी वक्त बैठ के कि हम कोई प्रोग्राम करते हैं तो उसके लिए कितनी पैराफ्लेक्स मनवाते हैं, कितने इश्तिहार मनवाते हैं, पता नहीं क्या क्या करते हैं। अगर एक मर्द दरवेश उसे दाता गंज बख्श अली बरवेरी को सरकार लाहौर में आके बैठ गए, कोई पैराफ्लेक्स नहीं, कोई अजीब वीडियो वीडियो का ये दौर नहीं है मीडिया का, मगर दुनिया आज भी याद कर रही है। इसी तरीके से अफगानिस्तान से काफिला चला बगदाद करते इस पतन की तरह से होता हुआ, वो मर्दे मोमन मर्दे मुजाहिद अल्लाह के महबूबों का काफिला एक पहाड़ी के दामन में बैठा है जिसे चूड़ा शरीफ कहते हैं, और एक कुटिया में बैठे जहां पे कोई नजदीक कोई नहीं था, स्टेशन भी उस वक्त काफी दूर था, मगर चार दांगे आलम आज भी नाम गूंजता है हजरत बाबा जी सैयद नूर मोहम्मद इलाही रहमतुल्लाह अलैह का, जिसको अहले नजर अहले मोहब्बत अहले इश्क कहते हैं कि तरीकत नक्शबंदिया का अगर कोई कैपिटल है तो वो सूरज शरीफ है। तो ना इश्तिहार ना किसने चिट्ठी लिखी थी हजरत बाबा जी हादी नामदार रहमतुल्लाह अलैह हजरत ख्वाजा हाले आलम बावली शरीफ वालों को, किसने दावतनामा भेजा था हजरत मीर मिल्लत शाही साहब रहमतुल्लाह अलैह, किसने दावतनामा भेजा था आलम वार वालों को। बस ये एक शमा थी जो दूर एक सहरा में पहाड़ी में पहाड़ों के दमन में नदी के किनारे रोशन हुई और तलबगार जो थे वो पहुंचते गए और फिर ये मामला बना कि मैं अकेला ही चला था, जान भी मजहब भगत दोस्त मिलते गए कारवा मक्का गया। जब मेरे आका रहमतुल्लाह अलैह मक्का मुकरमा से हिजरत की तो वो दो थे, तीन थे, चार थे, कारवा बढ़ता गया, मगर वो एक और दो और तीन चार का जो काफिला था फिर मेरे रहमतुल्लाह अलैह का जो खुतबा आखिरी था हजरतुल विदा का, वहां 1,25,000 से अब लोग जो थे मौजूद थे, वो जो काफिला चार पे मुश्तमिल था, दो पे मुश्तमिल था। तो यही सूरत हाल है अल्लाह वालों की, जहां जहां से गुजरते गए एक बस्ती आबाद करते गए, बल्कि अल्लाह के महबूब उन्हें दिल भी बदले, दिमाग बदले, दुनिया के जुग्राफिये बदले, जुग्राफिये बदल कर आती है। तो उनमें से एक हस्ती जो है हसीनो जमील यूसुफुल मशायख हजरत मीसा वर्दा सैयद मोहम्मद कबीर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह अकीलानी नक्शबंदी मुजद्दी भी है, जिनकी अकीदत का ये आलम था, मैं देखता था साथ होता था कि सरकारी मुजद्दद पाक के नाम पे सर झुका लिया और आपके खानवादे का कोई भी चश्मो चिराग मिलता तो जूता नालैन उतार के दस्त बस्ता का तबोस करते, ये अकीदत का आलम था। तो फिर अब मुख्तसर ये कि तरबियत की वो मोहब्बत के जाम पिलाए कि मैं बता नहीं सकता। आज नाम सुनता है, अभी चंद दिन पहले लाहौर में इस साल इस वाक का प्रोग्राम था, मैं भी वहां हाजिर था, देखा हर तरफ अजीब एक समा था, मुजद्दी ताज साहब नजर आ रहे थे, कंधों पे जुल्फियां वेदा नजर आ रही थी, शेरों की खूबसूरत आलिया नजर आ रही थी, अल्लाह अकबर सफेद लिबास पहना हुआ था और काली वेस्टकोट पहनी हुई थी, जिनको खिलाफत
پتہ ہوئی ان کے سب پہ کمال قسم کی دستارے تھی, دنیا کے دل بدلے, پتہ نہیں اب میں گن نہیں سکتا کہ کتنے لوگوں کو کہاں کہاں سے اٹھایا, کہاں کہاں رکھا. تو یہ وہ ہے کہ زندہ ریت ہے, اللہ والوں پر گرو امت معقوم ہو سکتی ہے, مٹ سکتی نہیں. اور یہ پھر اللہ کے محبوب بندے جب تک لوگ منظر پہ جب پہنچتے ہیں تو پھر اللہ کریم ان کے اوپر وہ کرتا ہے, بڑے چھپے ہوئے معاملات کبھی انکشاف کرتا ہے. اس میں باتیں ایک واقعہ میں پیش کرتا ہوں. ہماری طریقت کے بہت بڑے بادشاہ ہیں حضرت خواجہ سردار عبدالخالق رشدوانی رحمت اللہ علیہ, جن کی اصطلاحات نقشبندیہ پہ ہم عمل کرتے ہیں. اصطلاحات جتنی بھی ہیں مراقبات ہو گئے مراقبات, یہ تعلیم ساری حضرت سردار عبدالخالق رشدوانی رحمت اللہ علیہ کی. آپ کی بارگاہ میں نصیر الدین طوسی جیسے بندے بیٹھتے تھے, یہ خیال آ جاتا ہے, آپ بھی آتا ہے اور یہ ضرور آتا ہے, لانے والے بھی لاتے ہیں, باہر سے بھی یہ کام چلتا ہے کہ تم پیروں کے پاس بیٹھ دو تمہیں کیا ملا ہے, فقیروں کے پاس بیٹھ دو تمہیں کیا ملا ہے, مزارات کے پاس بیٹھ دو تمہیں کیا ملا ہے. جو یہی منچن نصیر الدین کے ساتھ ہوئی کہ تم اس بابے کے پاس بیٹھ دو تمہیں کیا ملتا ہے. ایک دن اسے سوچا کہ میں اجازت لیتا ہوں کہ مجھے آزاد کریں, اور فلاں جگہ پہ ایک شخص بیٹھا ہوا ہے اسماعیل رجال کا بڑا ماہر ہے, آنے والے وقتوں کی خبر دیتا ہے, چلو اس کے پاس چلتے ہیں. یہاں سے تو مجھے ملا کچھ نہیں, اس نے اجازت لی. آپ نے پوچھا کہاں کا ارادہ ہے, تو اس نے کہا ایسے جو آ جا رہا ہے. تو آپ نے مسکراہ فرمایا کہ جس علم کی طلب تھی تم جا رہے نا, اللہ تعالیٰ نے یہ علم تو جانوروں کو عطا کہ گدوں کو بھی عطا فرمایا. اسے بڑا غصہ لگا کہ گدوں کو اتنا علم اور یہ اس کا ارجا کہہ دیا. چلو پڑھو. سفر کرتے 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 کئی رات کے دن ایک ایسی رات آئی کہ بہت اندھیرا ہو گیا. گاؤں میں داخل ہوا تو جو سب سے پہلے گھر تھا نا وہ ایک پوزا گھر جس کو عربی میں نجار کہتے ہیں, ہم اپنی زبان میں کمہار کہتے ہیں, اس کا گھر تھا. وہاں سے دستک دی کہ میں نے رات بولا آج نہیں کیا, انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے آؤ. تو اس نے اپنی رات آسمان کی طرف دیکھا کوئی بادل کا نام و نشان نہیں, ستارے چمک رہے نہیں, بارش نہیں ہوگی, آسمان صاف ہے, مجھے جہاں بچا دو جا بھائی. نہیں بارش ہوگی بچوں آپ کے کہنے پہ میں بچا دیتا. چار بھائی نشان سو گئے, جب آپ کا پچھلا پیر ہوا تو چھما چھم بارش شروع ہو گئی, اتنی بارش ہوئی کہ چار بھائی اٹھا کر بستر والا بھیگ گیا, پریشان ہو گیا کہ اس کو کیسے پتا چلا. کیا مطلب آپ مشکل کی بات سامنے ہے. پوچھا تو بابا جی آپ کو کیسے پتا چلا, تو نے اشارہ کیا کہ روز میں گدا باندھا ہوا نا کھڈے کے قلعے پہ, وہ جس رات کو کان نیچے کر دیتا ہے میں سمجھ جاتا ہوں بارش ہوگی, کان کھڑے کرتے ہوئے تو پتا ہوگا بارش نہیں ہوگی. اب اس کے کان تو نیچے ہو گئے مگر نصیر الدین طوسی کے کان کھڑے ہو گئے. تو مشکل نے کہا تھا کہ یہ تو ربا گدوں کو بھی عطا فرما دیتا ہے, جانوروں کو بھی عطا فرماتا ہے. تو بھاگا ہوا مرشد کی بارگاہ میں پہنچا, اب بس ہی کہہ رہے گا یہ علم جو ہے یہ اور ہے, جس رستے میں ہم نہ گئے وہ رستہ اور ہے. منزل کا پتا تو دیتا ہے مگر منزل پر پہنچاتا نہیں ہے, ہم منزل کا پتا نہیں دیتے ہم منزل پر پہنچاتے ہیں. تو میرے پیارے ساتھیوں, یہ اللہ کے محبوب بندے, اللہ کے نیک بندے, پاسا بندے, اولیاء کاملین, صوفیاء عظام, مشائخ عظام جو ہے یہ منزل کا پتا بھی خبر بھی دیتے ہیں اور منزل پر پہنچاتے بھی ہیں. اللہ تعالیٰ سب کی حاضری مقبول منظور فرمائے. اب اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھاتے ہیں اور دعائے خیر, دعائے برکت, دعائیں دراز بلندی دراجہ اللہ سے طلب کرتے ہیں. آمین. اللہم صلی اللہ سیدنا محمد وعلا آلہ سیدنا محمد وعلا وسلم. تیری رحمت سے یا الہی پائیں گے رحم قبول, پھول کچھ ہم نے بھی چنے ہیں ان کے دامن کے لیے. یا اللہ یہ دوستوں کا, محبت والے دوستوں کا اجتماع, یہ احترام و سلام صاحب والا بین سید محمد نعمان حضرت شاہ صاحب کا, یہ تمام مولانا صاحب کا اہتمام, سب ساتھیوں کا اہتمام, بڑا پڑھایا جو کچھ بھی ہے
تیری بارگاہ ناز میں حاضری ہے میرے اللہ، بس صدر و احترام تو قبول فرما۔ حضی عقیدت و محبت، نظران عقیدت و محبت، آقا کریم رحمت للعالمین، شفیع المسلمین، حامی بے کساں، دستگیر بے کساں، کمبل پوش آقا کی بارگاہ میں دست بستہ جہدیتان دو بتا حاضریت و قبول فرما۔ حبیبی سیدی یا رسول اللہ، آج زو مسکینوں کے یہ تحفے قبول فرمائے۔ میرے اللہ، میرے مصطفیٰ کریم کے توسل کریمہ سے تمام انبیاء رسول، صحابہ پاک، خلفائے راشدین رضوان اللہ اجمعین، اصحابیہ، ازواج مطہرہ، امہات المومنین، ابنات رسول، خاتون جنت، جملہ اہل بیت اطہار، اشرف مبشرہ، تابعین و تبع تابعین، شہیدان بدر، شہیدان احد، شہیدان کربلا، رفقائے کربلا، شہیدان اسلام، شہدائے کربلا، رفقائے کربلا، جان نشین مولانا مرتضی، مولانا حسن مجتبی، حسنین کریمین، تیری طریقت کے بادشاہ، رفقائے راشدین، حیدر کرار مولانا مرتضی، حضرت افتخار سید رائے امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ جبلا، ایم اہل بیت کربلا مولانا کے شہرادے، جنت رضوان اور کربائے کربلا مولا کی شہزادیاں، میاں پاکا، بیویاں پاکا، تمام کی بارگاہ میں پیش کر کے آل رسول، اولاد رسول، خان وادہ رسول، غلامان رسول، عاشقان رسول، جان نثاران رسول، صاحب نسبت رسول، سب کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت و محبت مثال ثواب ہے، میرا تو قبول فرما۔ اے مجتہدین، محققین، محدثین، مفسرین، تمام سلاسل کے اولیاء کامرین، بزرگان دین، صالحین و سلف صالحین، علماء ربانی جین، سب کی بلندی درجات کے لیے ایثار ثواب تو قبول فرما۔ اور بالخصوص نظر معین محتر المقام واجب الاحترام یوسف المشائخ الحاج پیر سید محمد کبیر الفی نقش بندی مجددی گیلانی حق مرارہ جان کی بلندی کے لیے یہ سلسلہ ہدیہ ایثار ثواب ہے، سب کی طرف سے میرے اللہ تو قبول فرما۔ جتنے بھی میرے رسول اللہ تو امتی دنیا سے چلے گئے، سب کی بلندی درجات کے لیے حاضری قبول فرما۔ حاضرین جتنے بیٹھے ہیں، جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، ندحال ندحال سسرال دنیا سے گئے، ان کی بلندی درجات کے لیے سارے ثواب تو قبول فرما۔ ہمارے فلسطین اور کشمیر کے مجاہدین شہداء چلے گئے، ان کی بلندی درجات کے لیے حاضری تو قبول فرما۔ میرے اللہ تو رحیم کریم ہے، ستارے افار ہے، پیر صدر ہوں، عبادت ریاضت جلت و خلوت کا صدقہ، یہ دوستوں کی حاضری، یہ دوستوں کی محبت، یہ دوستوں کا پیار قبول منظور حضور فرما۔ یا اللہ سب کو معمران فرما، سب کو معمران فرما، جن جن گھر میں، جس جس گھر میں جو جو کمی ہے میرے اللہ تو پوری فرما۔ بیمار رہیں صحت عطا فرما، قرضہ ہے نجات عطا فرما، اولاد کی کمی ہے تو اولاد عطا فرما، مال کی کمی ہے تو مالے رحمت و برکت عطا فرما۔ یا اللہ سب کی خیر، سب کا بھلا، بڑی محبت، بہت پیار سے یہ تمام کیا گیا، یا اللہ سب کو اجر عظیم عطا فرما، اپنی رحمتوں، برکتوں اور نعمتوں سے سب کو مالا مال فرما۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی سیدنا محمد و علی وسلم۔ اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، ولله الحمد، برحمتک یا رب العالمین، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اچھا جی، جامعہ دریا چوں محفل پروں واپس آئی گیا ہوں، تو امید ہے تسیں کی محفل پسند آئی ہو سی، تو پلیز
ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ, ਲਾਈਕ ਐਂਡ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਅਤੇ ਦੁਆ 'ਚ ਸਮੇਂ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਇਓ। ਅਤੇ ਤਕਿਆ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਹੋਰਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਲਾਈਵ ਕਾਲ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਦੁਆ ਉਹਨਾਂ ਮੰਗੀ ਸੀ, ਅਤੇ ਬੜਾ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣੀ, ਬੜੇ ਅਰਸੇ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣੀ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੁਬਾਰਾ ਉਹਨਾਂ ਕੀ ਇੱਥੇ ਅਸ਼ਨੇ ਨੇ ਹਿੰਮਤ ਔਰ ਤੋਫੀਕ ਦੇ, ਫਿਰ ਅਸਾਂ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ। ਅਤੇ ਚਲੋ ਹੁਣ ਸਾ ਵੀਡੀਓ ਤੱਕੇ ਆ, ਅਤੇ ਲਾਈਕ ਐਂਡ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ, ਅਤੇ ਦੁਆ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਸਾਗਿਆ ਵੀ ਹੋਇਆ ਸੀ ਦੁਆ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾਦ ਰੱਖੇ, ਅਤੇ ਜਿਹਨਾਂ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਉਹ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ, ਅਤੇ ਲਾਈਕ ਜ਼ਰੂਰ ਕਲਿੱਕ ਕਰੀ ਜਿਹੜਾ ਕਰੋ, ਕੁਝ ਐਕਸਟਰਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਫਰਕ ਪੈਣਾ, ਕੋਈ ਭਾਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ, ਲਾਈਕ ਜ਼ਰੂਰ ਕਲਿੱਕ ਕਰੀ ਜਿਹੜਾ ਕਰੋ। ਅਗਰ ਕਮੈਂਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਪਲੀਜ਼ ਕਮੈਂਟ ਕਰੀ ਜਿਹੜਾ ਕਰੋ, ਕੋਈ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਅੱਜ ਦਾ ਵੀਡੀਓ ਇੱਥੇ ਖਤਮ ਕਰਨੇ ਆ, ਮਿਲਸਾਂ ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ, ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਅੱਲਾ ਸੁਣਨ ਵਾਲਾ। ਈਦ ਵੀ ਆਈ ਰਹੀ, ਈਦ ਦੀਆਂ ਵੀ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਲੋਕ ਲੈਣਾ।